امریکی سینٹ کوم کے کمانڈر جنرل کینتھ میکنزی کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی. وزیراعظم سینٹ کوم کمانڈر نے خطے کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا ہے. اہم خبر سامنے آئی ہے کہ وزیراعظم سے اہم ملاقات ہوئی ہے اور سینٹ کوم کے کمانڈر جنرل کینتھ میکنزی نے وزیراعظم عمران خان سے دو طرفہ تعلقات پر بات چیت کی گئی ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کرتے ہیں جی نیوز کے نمائندے اویس عباسی سے. اویس بتائیے گا ملاقات میں اور کن امور پر بات چیت کی گئی. جی بالکل, امریکی سینٹر کمانڈ کے کمانڈر جنرل کینتھ میکنزی کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی. اس ملاقات میں خطے کی صورتحال پر تفصیلی طور پر تبادلہ خیال ہوا ہے. اس کے ساتھ اس ملاقات میں پاک امریکہ دفاعی تعاون اور سلامتی سے متعلق امور پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے. اس کے ساتھ پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے جو امریکی جنرل نے پاکستان کے کردار کو خوب سراہا ہے اور افغان امن عمل میں جو پاکستان کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ پاکستان افغان امن عمل میں پاکستان ایک کلیدی کردار ادا کر سکتا ہے اور امریکہ اور پاکستان جو ہے مل کر افغان میں جو ہے امن لانے کی بھرپور کوشش کریں گے. جی اویس عباسی اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ.